السلام علیکم یوبر، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو گوجر نالے کی اپ ڈیٹ دے رہا ہوں، جہاں پر مکانات کو ڈیمولش کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ گوجر نالے کو ماڈل نالہ بنانے کے لیے اینٹی انکروچمنٹ کی ٹیم کافی جلدی کام کو مکمل کرنے کے میں لگی ہوئی ہے۔ کافی برد و بار اڑا ہے، اس کا بھی پلر کو توڑنے کے لیے نیچے دیگر جگہ خالی کریے کرین میں۔ یہ پلر کو الگ کر دیا ہے اس نے، اب یہ اوپر سے مارے گا۔
ही मजबूत स्ट्रक्चर इस बिल्डिंग का बना हुआ है जिसको क्रेन से गिराया जा रहा है। काफ़ी मेहनत के बाद इस बिल्डिंग को भी समझो गिरा दिया गया। मशीन रुकी थी थोड़ी देर, उसके बाद उसको तोड़ेगी।